अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं A1 टेलीविज़न का प्रोग्राम सच बोलो। मैं हूं आपका मेज़बान शहरयार अहमद। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मारूफ साहबी तजियाकार मुदस्सर हुसैन राजपूत। मुदस्सर साहब से हम पूछेंगे 2025 के हवाले से इनके तजियात, 2024 कैसा रहा। हम इनसे सच उगलवाएंगे। दुनिया का हर शख्स सच सुनना चाहता है लेकिन सच बोलना नहीं चाहता, लेकिन हम मुदस्सर साहब से सच सुनेंगे ताकि ये सच बोलें। और एक और चीज़ मुदस्सर साहब, हर इंसान सच सुनना चाहता है लेकिन अपने बारे में नहीं, सिर्फ दूसरे के बारे में। तो मैं चाहूँगा कि आप अपने बारे में भी आज सच बोलें हमारे प्रोग्राम में, और दूसरों के बारे में भी सच बोलें। बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। सच बोलो प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं आपसे। मुदस्सर साहब, आपकी अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी में बड़े नशेब फराज आए, आपने बहुत गर्म सर्द देखा। एक सहाफ़ी की ज़िंदगी एक बहुत तकलीफ दह मराहिल से भी गुजरती है, थ्रेट भी होते हैं, उसको जान के ख़तरात भी होते हैं, फिज़िकल अटैक्स भी होते हैं, और अगर ये ना हो तो फिर हुक्मरानों और अपोजिशन की तरफ से बड़ा प्रेशर होता है। काम करने से कभी रोका जाता है, कभी अनड्यू फेवर लेने के लिए सहाफ़ी को इस्तेमाल किया जाता है। तो आप अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताएं कि आपकी लाइफ का ये तजुर्बा कैसा रहा बीइंग जर्नलिस्ट। जी, बहुत बहुत शुक्रिया शहरियार साहब। और जैसे कि आपके प्रोग्राम का नाम सच बोलो है तो कोशिश करेंगे। ये तो बड़ा मुश्किल काम सच बोलना, और लेकिन बीइंग जर्नलिस्ट कोशिश की जाती है सच बोलने की, और हमेशा सच बोला जाता है, बताया जाता है, दिखाया जाता है। और जहाँ तक आपने मेरे हवाले से कुछ बात की कि क्योंकि मैंने बाज़ाब्ता जो साहब का आगाज़ किया था 2007 से, और अक्टूबर में शुरू किया था, लेकिन बीइंग ए प्रॉपर वर्किंग जर्नलिस्ट 2007 27 दिसंबर मोहतरमा की शहादत के वक्त से हमने सहाफ़त का आगाज़ किया। उस वक्त सिंध के एक चैनल था, उसके साथ में वाबस्ता था, और पहला मेरा जो एज ए ऑडियो पेपर जो था वो 2007 से मोहतरमा की शहादत के हवाले से हुआ था। तो उसके बाद हम मुसलसल चलते रहे, थोड़ी कुछ 2 साल इस्लामाबाद में सहाफ़त की, प्रोग्राम करते थे यहाँ से चैनल के साथ। फिर 2 साल कराची चले गए, फिर एक इंटरनेशनल न्यूज़ एजेंसी थी, उसका फ्लड के वाले से प्रोजेक्ट था, फिर उनके साथ वाबस्ता रहे, फिर न्यूज़पेपर्स के साथ वाबस्ता रहे, रेडियो पाकिस्तान के साथ भी वाबस्ता रहे, अभी भी करते रहते हैं। और अभी एक सिंधी चैनल के साथ और एक उर्दू चैनल की कंसल्टेंसी के साथ भी काम कर रहे हैं। लेकिन सहाफ़त में जो मेन जो इशू होते हैं ना, जो जिसका आप जिक्र कर रहे हैं कि रुकावट होती है या कोई कॉल आ जाती है या कोई आपको रोकता है, इस तरह की कोई प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस इस पूरे 17 साल के एक्सपीरियंस में मेरे साथ नहीं हुआ। हाँ, लेकिन होता है, लोगों के साथ होता है। लेकिन हमने बहुत सारे ऐसे नामवर सहाफ़ी देखे हैं जिनको उठाया भी जाता है और जिन पर तशद्दुद भी होता है, बेशक वो एजेंसियों का नाम लगा दें या कोई प्रॉपर्टी डाउन होते हैं वो भी उनको मरवाते भी हैं, ऐसे भी कई सहाफ़ी बिल्कुल ऐसे होता है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ छोटा सा एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। 2009 में मैं कराची में था और एमक्यूएम की मैं बीट कवर करता हूँ। उस वक्त एमक्यूएम का जो एक विंग होता था बड़ा स्ट्रॉन्ग किस्म का होता था। एमक्यूएम का बड़ा नाम होता था कि ये मैं एक दफ़ा ही जिंदगी में 90 की प्रेस कॉन्फ्रेंस कवर करने गया था। अच्छा। लेकिन बड़ा उसमें जो स्टिकनेस जो शो की जाती थी, दरवाजा बंद, प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनो, पूरी करो, ये करो, फिर स्क्रिप्टेड, फिर फोन मालकान को, वहां पे मुझे थोड़ा सा पहली दफा ये छोटा सा एक्सपीरियंस हुआ था। लेकिन मैं एक ही दफा गया था और वो उसके बाद फिर मैंने वो कवर करना छोड़ दिया था। और उसके बाद मैं बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड रहा हूँ हमेशा। उनको मैंने हमेशा कहा जी जो चीज होगी मैं वही करूँगा। लेकिन मेरा क्योंकि ऐसी कोई क्राइम से रिलेटेड कोई नहीं थी, क्योंकि ये अमूमन 2 चीजों में होता है, या तो क्राइम से हो या बिला वजह। जो आपने बात कही ना कि सहाफियों की तरफ से ये पर्सनल परसेप्शन भी क्रिएट किया जाता है। जहां तक अदारों की बात है तो कोई भी अदारा हो, कोई भी सहाफी हो और बल्कि कोई भी पॉलिटिशियंस हो, उसको थ्रेट नहीं मिलता तब तक जब तक आप उनसे फैसिलिटेट ना हुए हो। मिसाल के तौर पे मैं आपसे फैसिलिटेट हुआ हूं और कल मैं आपके एंटी बोल रहा हूं तो मुझे थ्रेट आप दे सकते हैं, क्योंकि आपसे मैंने सहूलियात ली हैं। फिर आप जवाबदेह होते हैं उस शख्स को, उस इदारे को, उस पॉलिटिशियन को या किसी भी माफिया को कि जिसके लिए कभी आपने काम किया हो। आप मुझे ये बताएं कि हर एक इंसान जो है अपनी जिंदगी के कोई एम बनाता है, कोई ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, कहा अपना प्रोफेशन चूज करता है इंसान। सारी बचपन से पढ़ाई तक यही सोचता रहता है कि मैं ये बनूंगा, कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर, कोई पायलट, कोई फाइटर। तो आपने सहाफत का जो शोबा का इंतखाब किया, तो क्या आप समझते हैं कि जो आपका ऑब्जेक्टिव था, जिस मकसद के लिए आप आए थे, वो आप दिल को तसल्ली है कि वो आप पूरा कर सके? ये वैसे मैंने कभी बात शेयर नहीं की, लेकिन आज मैं आपको शेयर जरूर करूंगा, आपके नाजरीन को। आपके प्रोग्राम का नाम है
میں 2004 میں جونیئر آرمی آفیسر اپائنٹ ہو چکا تھا, میرا اپائنٹمنٹ لیٹر بھی آ گیا تھا, میں ٹریننگ کے لیے جا بھی رہا تھا, لیکن کسی وجوہات کی بنا پہ تھوڑے سے ڈاکومنٹیشنز کمپلیٹ نہیں تھی, اس کی وجہ سے میں جا نہیں پایا. لیکن آج اگر میں وہ چیزیں نہ ہوتی, اس وقت ہیڈل نہ ہوتی تو آج میں آرمی میں ہوتا. لیکن اس وقت, لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ 2002-03 میں جب میں میٹرک اسلام آباد پنڈی سے کری تھی, تو میں جب کر رہا تھا ان دنوں میں 2004 میں میرا خیال ہے اردو ٹی وی چینل جیو ٹی وی تھا, اور اس وقت حامد میر کا شاید پروگرام چلتا تھا, میں بڑا شوق سے دیکھتا تھا. اس سے پہلے ایئر وائی پہ ڈاکٹر شاہد مسعود کا پروگرام ہوتا تھا, اور اس وقت کوئی چینل نہیں ہوتے تھے, صرف 3 چینل ہوتے تھے, انڈس کے نام سے ہوتا تھا, ایئر وائی کے نام سے ہوتا تھا, اور جیو کے نام سے ہوتا تھا. تو یہ پروگرام میں بڑے غور سے دیکھتا تھا, لیکن مجھے گھر کے دیگر فرد کہتے تھے یار آپ کی ایج تو نہیں ہے اتنی, آپ تو بہت ینگ ہو, سیاسی پروگرام آپ اس طرح کے پروگرام دیکھتے ہو. میں خبریں بھی لازمی دیکھتا تھا, پی ٹی وی کی ہو اور انڈس پہ ایک چھوٹا سا. تو یہ رجحان صحافت کے زمانے کا وہ قدرتی تھا پھر اس کا یہ مطلب شروع سے تھا ایک کہ میں غور کرتا تھا کہ تجزیہ دے رہے ہیں, یہ کیا بول رہے ہیں, کیا سوچ رہے ہیں. اس لیے یہی وجہ ہے کہ میں نے میٹرک میں بھی جب سبجیکٹ سلیکٹ کیا تو تاریخ پاکستان کا سبجیکٹ سلیکٹ کیا, اور اس طرح کے سبجیکٹ سلیکٹ کیے جو پاکستان کی پالیٹکس اور اس طرح کے ٹاپکس سے ریلیٹڈ ہوں, وہ ٹاپکس سے ریلیٹڈ ہی سبجیکٹ بھی سلیکٹ کیے. ایون گریجویشن اور ماسٹرس میں جو سبجیکٹ سلیکٹ کیے وہ بھی اس طرح کے سبجیکٹ سلیکٹ کیے. تو جب جیسے آپ نے مطالعہ پاکستان اور ہسٹری اور ایسے سبجیکٹس کانسٹیٹیوشنل سبجیکٹس اگر ہم پڑھیں تو اس میں جو مدثر صاحب ریاست کی تعریف ہے اس میں 3 جو ہیں ایلیمنٹس ہیں, ایک تو مقننہ ہے, ایک عدلیہ ہے, اور ایک انتظامیہ. لیکن ابھی یہ کہا جاتا ہے گزشتہ 2 صدیوں سے ہم دیکھیں تو صحافت نے بڑا کام کیا ہے ریاست کی تشکیل میں, اور اس میں اپنے طور پر صحافی برادری یہ کہتی ہے کہ اب ریاست کا چوتھا ستون جو ہے وہ صحافت ہے. تو آپ اس کو کس حد تک ٹھیک سمجھتے ہیں, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ واقعی صحافی جو ہے وہ ریاست کی تشکیل میں اور اس کو کردار کو نمایاں کرتا ہے اپوزیشن کے اور حکمرانوں کے, اور ساتھ وہ اچھائی اور برائی وہ بھی سامنے لے کر آتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ سب سے بڑا ایک کام ہے, ایک ریاست میں جو سب سے اچھا اور خدمات کا جو کام ہے وہ ایک صحافی کر رہا ہے. تو آپ چاہتے ہیں کہ ایسا ریاست کی جب دوبارہ تشکیل ہو اس کی تعریف کی تو اس میں صحافت کو چوتھا ستون کہا جائے؟ سچ بولوں, سچ بولیں, صحافت کا کوئی چوتھا ستون نہیں ہے, نام کے لحاظ سے ہے, اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. اس وقت کی بات کر رہا ہوں, اس وقت مورال بہت گر چکا ہے صحافت کا. بیگ جرنلسٹ میں خود کہہ رہا ہوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ آج ہر گلی کوچے میں ایک صحافی بنا ہوا ہے جس کا کوئی تعلق نہیں, جس کا کوئی لینا دینا نہیں, جس کا باضابطہ کوئی جاب جو اس کا ڈسکرپشن میں شامل نہیں ہے کہ یہ جاب ہے اس کے لیے پارٹ ٹائم ہے. تو اس لیے یہ بڑا افیکٹ کرتا ہے. آج کل جو صحافی ہیں معذرت کے ساتھ یا تو وہ کسی پیپلز پارٹی کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہیں, تحریک انصاف کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہیں, یا نون کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہیں. کوئی ایسا چند مطلب 100 میں سے کوئی 2-3 صحافی ایسے ہوں گے جن کا کسی پارٹی کے ساتھ تعلق نہیں, لیکن وہ فچرے بدحال اور پریشان ہی رہتے ہیں, وہ کسی طرف نہیں ہے تو وہ سائڈ پہ رہتے ہیں, پریشان رہتے ہیں. اسی وجہ سے آپ صحافت آج سے 10 سال پہلے, میں آپ کو ایک حقیقت کی بات بتاتا ہوں, آج سے 10 سال پہلے یوں سمجھے کہ عمران خان کے دھرنے سے پہلے کی بات بتاؤں کہ صحافی طبقے کی اتنی ایک مورال بلند ہوتا تھا کہ ایون پارلیمنٹیرین, میں آپ کو خود بتاتا ہوں, ایون پارلیمنٹیرین خود آپ کو ریکویسٹ کرتے تھے جی ہماری یہ خبر ضرور شیئر پہ لگا دیجیے گا, یہ ہمارا انٹرویو آپ کب کر رہے ہیں. لیکن 2014 کے بعد ایک تو چینلز کی بھرمار ہوگی, بہت زیادہ ہو گئے, ہر گلی کوچے میں آپ کو صحافی نظر آیا, سوشل میڈیا پہ جرنلسٹ آئے, اور جرنلسٹ کیونکہ جرنلسٹ کے ایک ایمز ہوتے ہیں, اس کی ایک کرائٹیریا ہوتا ہے, اس کو پتا ہوتا ہے کہ میرا کیا کرائٹیریا, میں خود مختاری پہ بات نہیں کر سکتا پاکستان کی, میں آپ کے ایسی کوئی بات نہیں کر سکتا جس سے پاکستان کی ساکھ متاثر ہو, میں ایسی بات نہیں کر سکتا جس سے کسی کی دل آزاری ہو, کوئی ملک کی دفاع پہ, مذہب پہ, اس قسم کی چیزوں پہ بات نہیں کرتے. کے سبجیکٹ اٹھا کر دیکھ لیں, اس میں بھی آپ سے یہ پڑھایا جاتا ہے. ایون میں نے انٹر نیوز کے ایک ٹریننگ سیشن تھا, ایک آسٹریلین جرنلسٹ تھی, وہ ہمارا ٹریننگ سیشن انہوں نے کنڈکٹ کروایا تھا کہ آپ لوگ صحافی کی تشریح کیا دیتے ہیں, کہ جی ہم کہتے ہیں صحافی وہ ہے کہ جو صرف بولنا جانتا ہے یا پھر اس کو صحافت کی خبر بنانا آتا ہے. اس نے کہا نہیں, صحافی وہ نہیں ہے, صحافی وہ ہے جو آپ کا دشمن بھی اگر دوسری پارٹی کی طرف ہے تو آپ اس کا بھی موقف لیں.
صحافی وہ ہے جو آپ ٹیکنیکل چیزوں کو بھی جانتے ہو. صحافی وہ ہے جو آپ خبر لکھنے, پڑھنے, بولنے, ایڈٹ کرنے اور بنانے تک بھی جانتے ہو, صحافی وہ ہے. لیکن معذرت یہاں پہ صحافی کی تشریح یہ ہے پاکستان میں کہ صحافی وہی اس کو سمجھا جاتا ہے جو لکھنا جاتا ہے, لیکن اگر کوئی پریکٹیکلی ٹیکنیکل کوئی چیز جانتا ہے تو اس کو بڑی حقارت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. اچھا, اس میں بھی دو باتیں ہیں. جو اخبارات میں اور الیکٹرانک پرنٹ میڈیا میں صحافی کام کر رہے ہیں, ان میں بھی اس صحافی کی زیادہ قدر و قیمت ہے کہ جو کہ فیلڈ میں جاتا ہے یا جس کی انٹریکشن ہوتی ہے لوگوں کے ساتھ, اور جو ڈیسک پہ بیٹھے کام کر رہے ہیں دفاتر میں, وہ ایڈیٹر ہو گئے, وہ اور کاپی پیسٹنگ کرنے والے ہو گئے, وہ دوسرے سپورٹنگ جو کریکٹر ہیں وہ ہو گئے, ان کا وہ مقام نہیں ہے اس ہمارے سماج میں اس ٹائم, وہ مقام ان کا ہے. دوسرے جو کہ پھر رہے ہوتے ہیں مارکیٹ میں. دوسری بات یہ بتائیے کہ ساتھ ہی میں ایک اور ساتھ بات جوڑتا ہوں, جیسا کہ آپ نے کہا کہ صحافی ان کا وہ رتبہ یا مقام چوتھے ستون والی بات تک درست نہیں ہے. تو ہم نے اکثر دیکھا ہے ہر سال ہی اسلام آباد ابھی نہیں ہے چوتھے ستون کی طرح اس کو ہم ریکگنائز نہیں کر سکتے, کیونکہ وہ ہے ہی نہیں, وہ کھڑا ہی نہیں رہتا. چوتھا ستون مینس کہ کھڑا رہے نا, وہ کھڑا نہیں رہا, ڈھل جاتا ہے, جھک جاتا ہے, ادھر ادھر ہو جاتا ہے, تو وہ چوتھا ستون تو نہیں رہا نا. بے شک بے شک. لیکن ساتھ ایک اور چیز بھی ایڈ کریں کہ جب بھی ہم یہاں اسلام آباد پریس کلب کے الیکشن دیکھتے ہیں, کیونکہ ہم لوگ یہاں پر ہیں, اب دوسرے شہروں کا تو ہمیں نہیں اتنا پتا, لیکن یہاں پہ ہر مرتبہ ہر الیکشن میں ہی دھاندلی کے الزامات لگتے ہیں, اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ خاص ایک لابی ہے, ایک گروپ ہے. پہلے نواز رضا صاحب کا گروپ 15-16 سال حکمرانی کرتا رہا, پھر اس کے بعد افضل بٹ صاحب کا حکم گروپ کر رہا ہے. تو یہ بات, اس میں کیا صداقت ہے؟ آپ سچ بتائیے ہمارے ناظرین کو کہ پلاٹوں کی جب بندر بانٹ ہو جاتی ہے, پھر ایسے ایسے لوگوں کے پریس کارڈ بن جاتے ہیں ووٹوں الیکشن سے پہلے ووٹ لینے کے لیے, کہ جس کا پتہ لگتا ہے کہ کوئی دکاندار ہے تو کوئی منگ پھلی بیچنے والا ہے, ایسی چیزیں بھی نکلی ہیں. تو اس کا کیا تدارک ہے؟ دیکھیں, یہ میں آپ کو حقیقت پہ بات بتا, پریس کلب ہوتا تھا میلوڈی اسلام آباد ہوٹل کے سامنے, اس سے چھوٹا سا ایک کمرہ ہوتا تھا, میرا خیال اس کی سائز ہوگی 14x20 کی سائز کا کمرہ ایک چھوٹا سا ہوتا تھا. پریس ہال بھی وہی ہوتا تھا, اور چائے کی ریفریشمنٹ بھی وہی ہوتی تھی, ہر چیز وہی ہوتی تھی. اس وقت ممبر کتنے تھے پریس کلب کے؟ 650 یا 700 ٹوٹل ممبر ہوتے تھے. اور اس وقت پرویز الہی صاحب, جب کاف لیگ کی حکومت تھی, پرویز الہی صاحب نے, کاف لیگ کی حکومت نے پلاٹ اناؤنس کیے, میڈیا ٹاؤن کے نام سے سوسائٹی اناؤنس کی. اس سے پہلے کوئی ممبرشپ لینا بھی پسند اتنی نہیں کرتا تھا, کسی کو انٹرسٹ نہیں ہوتا تھا. ہم بھی اس وقت اسٹارٹ آئے تھے, ہمیں بھی انٹرسٹ نہیں ہوتا تھا, کیا فائدہ اس کی ممبرشپ لے کے, کہ ہمارا آفس کا کارڈ ہے, ہمیں کیا ضرورت ہے. لیکن جیسے ہی پریس کلب کی ممبرشپ کے پلاٹ ملے, اور اس وقت بھی 2 سال تک کسی نے پلاٹوں کو پوچھا تک نہیں. اس وقت پلاٹوں کی قیمت کوئی 1 لاکھ, 1.5 لاکھ, 2 لاکھ, 3 لاکھ وہ بیچ دی جاتی تھی, فائل اتنا اس کا نہیں تھا. لیکن 2013 کے بعد جب پلاٹس کی قیمت بڑھی اور پتہ چلا یہ پولیٹکس پلاٹوں کی جو صحافت میں اسلام آباد لاہور ادھر چلی, اس سے یہ ساری گڑبڑ ہوئی. اس کے بعد جب پلاٹس کی قیمت بڑھی, پھر دیکھا کہ جی پلاٹس بڑے مہنگے بک رہے ہیں, تو پھر ہمیں ایک اور میڈیا ٹاؤن بنانا چاہیے. گورنمنٹ کو ہم نے لکھا. اب یہاں پہ بہت ساری کہا جاتا ہے جی ہم ٹیکس لا کی طرف میڈیا ٹاؤن بنا رہے ہیں, وہاں بنا رہے ہیں, یہاں بنا رہے ہیں, لیکن حقیقت میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی آپ کو کوئی پلاٹ نہیں دے گا. یہ ایک پالیٹکس ہی ہے. ہاں پلاٹ یہ ہاؤسنگ سوسائٹی گورنمنٹ کی طرف سے ایک کوٹا ہے مخصوص, اس کے ذریعے آپ کو مل جاتے ہیں 2% اس کے تحت مل جاتے ہیں. ادروائز کوئی جرنلسٹ کو ابھی کوئی پلاٹ سٹارٹ کرنا نہیں ہے, اور جرنلسٹ کو گورنمنٹ اب پنجاب حکومت یا فیڈرل وہ یوں دینے کے لیے تیار نہیں ہے, یوں دینے کے لیے نہیں تیار. وہ کوئی انسٹالمنٹ کا ایک پلان ہے اس وقت جو موجودہ پریس کلب کی قیادت ہے اس کی جانب سے, اور لاہور پریس کلب کی قیادت نے ابھی شاید میرا خیال ایک منصوبہ کیا ہے, لیکن وہ اس طرح کا نہیں ہے کہ ٹوٹلی آپ کو ایک طرح کا فری آف کاسٹ ایک پڑے, مطلب کم بالکل مائنر سا انسٹالمنٹ. اب تو ٹھیک ٹھاک انسٹالمنٹ ہے, 15 سے 20 ہزار روپے پر منتھ انسٹالمنٹ ہے. آپ پرائیویٹ سیکٹر میں چکری کی طرف چلے جائیں, ویسے ہی آپ کو 15 سے 20 ہزار انسٹالمنٹ پہ پلاٹ مل جائے گا. اور یہ ایسے بھی نہیں ہے کہ ایک قسط دیں جو 2007 میں تھا, ایک قسط دیں اور پلاٹ پہ قبضہ لے, یہ تو آپ کو پوری قسطیں دینی پڑیں گی, پھر جا کے پلاٹ ملے گا. تو لہٰذا وہ چیز نہیں. دوسری بات ہے دھاندلی کے الزام. دیکھیں حقیقت میں مبنی بات ہے, یہ جو بھی موجودہ قیادت انہوں نے کام کیا, لیکن وہ جو آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ کام تو بالکل کیا, پریکٹیکلی صحافیوں کے لیے احتجاج بھی ہوتے رہتے ہیں, لیکن جو اسکروٹنی کے نام سے پسند ناپسند والی جو کمیٹی بنائی جاتی ہے وہ پسند ناپسند والی بات ان کی طرف سے ہوتی ہے کہ ہمیں یہ پسند ہے وہ پسند نہیں ہے, یہ صحافی ہے وہ صحافی نہیں ہے. صحافی وہی ہے جو آفس
ऑर्गेनाइजेशन आपको रेकमेंड करती है, हाँ, बिल्कुल। आपके किसी प्रेस क्लब के इंतजामिया के कहने पे सहाफी या ना सहाफी जो अदारा आपको लेटर दे के जो अदारा देता है, अदारा कहता है, अदारा आपको डेस्क के जर्नलिस्ट हैं, आप फील्ड में नजर नहीं आते तो इसका मतलब है मौजूदा क़यादत को फील्ड में डेस्क का कोई एडिटर सब एडिटर नजर नहीं आ रहा तो वो सहाफी नहीं है, तो ये गलत बात है। आगे चलें, ये चलो जो कुछ भी होता है ये खराबियां हैं अगर इलेक्शन में और उसकी कमेटी में, और लोग बाद में बोलते भी हैं, लेकिन 4-5 हज़ार के लगभग सहाफ़ी हैं इस्लामाबाद रावलपिंडी में। तो जब जिन लोगों को प्लॉट्स वगैरह मिल चुके हैं और उनके बारे में भी ये सुना जाता है और कई दफ़ा शवाहिद भी मिलते हैं कि उनके पास एक से भी ज़्यादा प्लॉट्स ले चुके हैं, तो जिनको नहीं मिले, जो स्टाफ ऐसा है जिनको ज़रूरत है, उनके लिए क्या कर सकते हैं? मुख्तसर ऐसे कर सकते हैं कि सहाफ़ी अगर बनना है तो आप प्लाट के पीछे ना भागे, फिर तो आपकी जरूरत ही नहीं है ना। फिर आप सहाफ़ी नहीं हुए, फिर आप ब्रोकर बन गए, फिर आप डीलर बन गए, आप सेल्समैन बन गए, आप रिश्वतखोर बन गए, फिर तो जरूरत ही नहीं है आपको। सहाफ़ी को प्लाट के चक्करों में पड़ना ही नहीं चाहिए। हाँ, अलबत्ता जो लवाजमात हैं गवर्नमेंट की तरफ से फैसिलिटेट किया जाता है, इंटरनेशनल सतह पे भी आप देखते हैं जर्नलिस्ट को मेडिकल्स दिए जाते हैं और उसको कुछ अलाउंसेस होते हैं, मेडिकल के एजुकेशन अलाउंसेस होते हैं बच्चों के लिए जो इंटरनेशनली होते हैं, वो आप उनको रिकग्नाइज करें, उनको सहूलियत दें, जबरदस्त। हाँ, इन चीजों में नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन जो लोग ले चुके हैं और जिनका हक तलफी हो रही, मैं तो उस हवाले से बात कर रहा हूँ ना जी, वो माजी का चैप्टर है, वो हो गया सो हो गया बस। अब तो अभी तो नहीं होने लगा, अभी तो कोई है भी नहीं ऐसी कोई बात, तब तो बस इलेक्शन आते हैं तो एक नारा चलता है, आइंदा ना हो। तो आपने काफी सच बोला हमारे प्रोग्राम में। मुदस्सिर हुसैन राजपूत, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए। कोई आप आखिर में कोई बात कहना चाहें जो आवाम को मुनासिब लगे, कोई ऐसा सच बोलते जाते हुए? हाँ, सच आखिर में ये जरूर बोलेंगे कि हमारी पाकिस्तान के अवाम एक चीज पे जरा गौर जरूर करे कि आप मगरिब में चले जाएं या तरक्की याफ्ता मुल्कों में चले जाएं, वहां पे कोई ट्रम्प के लिए किसी की जान नहीं लेता, कोई बाइडन के लिए सड़कों पे नारे नहीं मारता, कोई किसी पार्टी के लिए अपने मुल्क के खिलाफ नहीं बोलता। आपका ताल्लुक किसी भी पार्टी से, पीपल्स पार्टी, नून या पीटीआई से, आप मुल्क के लिए जरूर सोचें। अगर आपने सोचना है, आप मुल्क के लिए नहीं सोचेंगे, थोड़ा सा भी बोलेंगे, कड़वा बोलेंगे, तो उससे न सिर्फ आपके मुल्क की साख मुतासर होगी बल्कि आपका अपना इमेज भी गिरेगा कि ये कैसे लोग हैं जो अपने मुल्क की साख को भी बरकरार नहीं रखते। और दूसरी बात ये कि तरक्की याफ्ता मुल्कों में यही वजह है कि वो अपने मफादात के लिए बात करते हैं, अवामी मफादात की बात करते हैं, सियासी पार्टियों के मफादात की बात नहीं करते। लिहाजा तमाम सियासी पार्टियों को आप इस बात पे कायल करें कि आप हमारे मफादात की बात करें, अपने मफादात की बात को साइड पे रख के चलें। तो फिर, और दूसरी बात ये कि किसी मुल्क में एहतजाज इस तरह के सिलसिले नहीं होते, वहां पे एहतजाज होते हैं तो महंगाई होती है, तो उसकी एक पार्टी अपोजिशन, हुकूमत, दोनों पार्टियों के वर्कर इकट्ठे होकर खड़े होते हैं। जब हम एक एहतजाज सारे पार्टियों के वर्कर इकट्ठे होकर करेंगे तो इस सियासी पार्टियां भी समझ जाएंगी और होश के नाखून लेंगी। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपने देखा कि मुदस्सिर ने जानते हुए प्रोग्राम के आखिर में एक बहुत अच्छा मैसेज दिया है कि कोई भी हुकूमत हो, इससे कतई नज़र कि किस पार्टी की हुकूमत है, तमाम आवाम को यकजा होना चाहिए। एहतजाज करना हर एक इंसान का, हर पार्टी का एक बुनियादी हक है, लेकिन यलगार नहीं होनी चाहिए। अब आप बताएंगे कि इस प्रोग्राम में मुदस्सिर ने कितना सच बोला। आप हमारे साथ रहिए, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।